پرت دوش خواتین ہن مست کہ شرم ماج ہوندو اگر موج آس ہن تو دنیا آس ہن کہ سو کیا کہ آدم علیہ السلام کو نیزون تے سست پروردگار سے ضرورت تم بنو حضرت اما ہوا تو تم کین چھو پرت دوش ماج ہوند اگو ایم سو چھ پھور لگا کتن مثلاً چھ دال دن یوان تے کیز سوسائٹی یا سوسائٹی میں روزان چھ بون سب کانٹیننٹ پرت دنیا کس پرت کونس مز چھ زنان اہمیت تہ زنان چھ چیلنجز تہ بت امتحانات تہ بت تم فیس کرن تمن کت کن کرو حل کت کن کرو تم تمن چیزن چھ دال یوان ازک دہ دن تہ اکھ اکھ سن چھ بوزن یوان نت چھ پرت کن دہ خواتینن ہند تہ جان گو یمن لکچن کورین سچ اس کت کران یمن چھ ونان اس کیا کور اچیو مگر سہل چھن کی سہل چھن یہ قدم قدم کی اچیو کرن تہ اچھ یھان کہ یم سانی اصل پود کور تم گھن ہمت لبن تم گھن تک چیلنجز یم سانی وقت بہ ون پن سانی وقت تمہ کھت مشکل ترین دور وائن زن ون خوابن تو خیال ہز کت مگر دور مشکل تو تم زٹھن ہند ست اتوا مشور ست ہو تم حل نی اگر کڑو وتی ہن ہوں لبت تو فرق بہ ونو آز ازچ کور وچو تو یاسمین جی اس وولا ون اگر مسلہ اگر یاسمین جی پن کور تم مسلہ تتن یتن لک ہن کور انان ون پن ہن کت اگر لک ہن کور انون تم سو تمس کور ہند درجہ دن تمس یہ ون تم نوش فرق گھان جذبات مجھ گھان افیکشنس مجھ فرق یہ سو چیز چینج کر ان کورین وان کہ اگر تھی گرس مجھے اگر تھی بیکاکن انو تم سند خطر گھر وت ہموار گھن مشکل نا بنا تک چلن اکس گرس مز کور سہل کی خوابن ہند کت اور اکس دہس مز ہوں کر وگو تعلیم ہند گاش ست گاشن اچھن پہ تعلیم برت روزو بی تھی سکت چھ تہ میان لکچار وچمت مسلم والن سانے لکچار اس نا مطلب اس تھی لکٹ چھ تیت بڑ سان وچار تھی وچمت کی وچ بن اس پہ ون سب کانٹیننٹ کت کر اچھی ہشی کت کور خواتین ہن مگر تمہ پہ یہ مسائل نو نئی مسلہ نو نئی تعلیم ہند نو نئے ذریعے مگر نئی نئی مسلہ بہت ایک خوشی کا موقع ہے کہ ہم لوگوں کے لیے دن منعقد کیا گیا ہے آج کے ٹائم پہ آئی تھنک ہمارے ایجوکیشن سیکٹر میں ہمارے بزنسز میں ہمارے جو بھی آنٹرپرنورل ہمارے سیکٹرز ہیں اس میں لڑکیاں آگے ہیں اس ٹائم ایسا نہیں ہے کہ ہم پیچھے ہیں ہم بالکل آگے ہیں فور فرنٹ میں ہیں ہر کوئی اس ٹائم ہم لوگوں کو سپورٹ کر رہا ہے ہمیں بہت زیادہ آپ کہہ سکتے ہیں موقع آپشنز مل رہے ہیں اپرچونیٹیز مل رہی ہے ایجوکیشن کی وجہ سے بھی ہم بہت آگے جا رہے ہیں ان فیکٹ مجھے لگتا ہے ہم بوائز سے بھی آگے جا رہے ہیں اب ہر کسی سیکٹر میں اور فائنینشیل اسٹیبلٹی آ رہی ہے انڈیپینڈنس آ رہی ہے اور آئی تھنک ایک بیٹر سوسائٹی بن رہی ہے ہمارے لیے جو ہم کام کر رہے ہیں اور آگے کی جنریشنس کے لیے جو ہم چھوڑ کے جائیں گے ایز پاورفل ویمن ایز گریٹ ویمن جو بہت ایک آپ کہہ سکتے ہیں سرمایہ ہے ہمارے کنٹری کے لیے اس میں کچھ فیکٹرز ہے فرسٹ آف آل ہمیں یہ دیکھنا ہے کہ ہماری سوسائٹی میں اسٹریس کے فیکٹرز ہیں جو آدمیوں میں بھی ہے عورتوں میں بھی ہے اور آدمیوں کے لیے عورتیں پھر آپ کہہ سکتے ہو ایک پنچنگ بیگ بن جاتا ہے تو فرسٹ آف آل ہمیں یہ دیکھنا ہے کہ ڈومیسٹک وائلنس ہو کیوں رہا ہے تو ہم فوکس کریں گے کہ جو آدمی ہے اپنے اسٹریسز کو کوپنگ میکینزم کو چینج کرے وہ گھر آئیں تو ان کو ایک خوشی کا ماحول ملے ان کے جو آپ کہہ سکتے کاؤنسلنگ ہو سکتی ہے دوسری چیز سپیریورٹی کمپلیکس ہے آدمی میں کہ میری عورت ہے یا جو لڑکیاں ہیں گھر پہ جن پہ میں یہ کر سکتا ہوں ڈومیسٹک وائلنس وہ ایک کانسیپٹ چینج ہونا ہے کہ جو ہے وہ پارٹنر ہے وہ میرے لیے سورس آف انسپریشن ہونی چاہیے اور پیار محبت سے رہنا ہے نہ کہ میں اپنا غصہ میرے دن بھر کے کام کی تھکاوٹ ہے اس کی فرسٹریشن ہے فائنینشیل کرائسس ہے وہ میں اس پہ نکال نہیں سکتا ہوں تو کاؤنسلنگ کے سیشنز ہونے چاہیے بہت سارے آپ کہہ سکتے ہیں جیسے یہاں پہ فیئرز ہے اسی طرح سے کاؤنسلنگ فیئرز ہونے چاہیے اور سائیکیٹرک آپشنز ہے کاؤنسلنگ سیشنز ہے وہ ہو سکتے ہیں اس میں کلی چینج ہو گیا ہے جو آج کی جنریشن ہے مجھے نہیں لگتا اس میں اتنا ڈومیسٹک ابیوز ہے کیونکہ آج کی جو عورت ہے وہ کافی اپنے رائٹس کے شی نوز ہر رائٹس ڈیفینیٹلی تو وہ ایک چیز پہلے ہی ہم میں انکلکیٹ کی جاتی ہے کہ ایز اے ڈاٹر کہ اگر آپ ان لاز کے یہاں جاتے ہو
आपको अब्यूज़ फेस करना नहीं होना चाहिए। पहले होता था कि बस उसको हवाला किया, हो गया ख़त्म बात, बट आज के टाइम पे आई थिंक बिकॉज वी नो आवर राइट्स, वी नो कि हमारा लीगल कहाँ पे स्टैंड करता है, तो वो चीज़ें कम हो गई है। बट आई कैन से थोड़ा लेस एजुकेटेड जो है अभी भी हमारा यहाँ पे है, रूरल एरियाज़ है, लेस एजुकेटेड कम्युनिटी है, छोटे छोटे सेक्टर्स है जहाँ पे है ये चीज़ें, और हम उस बारे में चुप करते हैं, बट वी शुड स्पीक अबाउट इट कि क्यों हो रहा है। और आई थिंक नेबर्स भी उसमें थोड़ा हेल्प कर सकते हैं, रिलेटिव्स को आपस में बात करनी चाहिए, और इस चीज़ के बारे में वी शुड फाइंड सॉल्यूशंस।